अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह वबरकातुहू। नाजरीन, आप सभी का मैं तहे दिल से खैर मकदम करती हूँ आपके पसंदीदा चैनल जहाने मन में। जहाने मन में आज हम जिक्र सहाबियात आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं। और जैसा कि जिक्र सहाबियात में इससे कबल 2 सहाबियात का जिक्र हो चुका है, जितनी भी सहाबियात हैं वो सब हमारे लिए रोल मॉडल की हैसियत रखती हैं। तो आज हम अपनी तीसरी रोल मॉडल यानी हजरत खंसा रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में जानेंगे। और हजरत खंसा रज़ियल्लाहु अन्हा मेरी बहुत ही पसंदीदा सहाबिया हैं। इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो इनकी जो अदबी सलाहियत है, जो शायराना सलाहियत है, उससे मैं बहुत मुतासिर हूँ। आम तौर पे ख़वातीन को की जो सलाहियतें हैं वो जब मर्दों के मुकाबले में उसका मुआवजा किया जाता है तो ये समझा जाता है कि वो कम ही होती हैं किसी तरह से भी। लेकिन जब हज़रत खंसा की शायरी को परखा जाता है, चाहे वो ज़माने जाहिलियत की हो या इस्लाम में आने के बाद, तो वो उनके जो हम अस्र शुअरा थे, शायरात थी, उनमें बहुत ही मुमताज़ नज़र आती हैं। और दूसरी जो उनकी सबसे बड़ी खूबी है, वो ये कि किस तरह उन्होंने इस्लाम कबूल करने के बाद अपने आप को यकसर तब्दील कर दिया और फिर जिस बहादुरी के साथ उन्होंने इस्लाम में दाखिल हुई और जिस तरह से उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत की और खुद अपने आप को उन्होंने जिस तरह तब्दील किया, ये हम सब के लिए एक मिसाल है। तो मैं ज्यादा तफसील से ना बताते हुए बल्कि मैं कोशिश कर रही हूँ कि जो हमारी एक्सपर्ट हमारे साथ हैं मिसेस मुसर्रत नाज साहिबा, जिन्होंने पिछले 2 हफ्ते भी में बहुत ही तफसील के साथ सहाबियात का जिक्र किया है और लोगों ने उसे बहुत पसंद किया है। तो मैं चाहती हूँ कि मोहतरमा मुसर्रत नाज साहिबा से दरखास्त करूँ कि वो हज़रत खंसा रज़ियल्लाहु अन्हा की ज़िंदगी पर रोशनी डालें ताकि हम सब उनको एज ए रोल मॉडल ले सकें और अपनी ज़िंदगी में उनके जो आमाल हैं उस पे अमल पैरा हो करके अपनी आखिरत को संवार सकें। तो मैं दरखास्त करूंगी मोहतरमा मुसर्रत नाज साहिबा से कि वो अपनी बात का आगाज करें। जी मुसर्रत साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सामईन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके सामने अदब अरबी की एक अजीम शायरा हज़रत खंसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जिंदगी पर रोशनी डालूंगी। ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि इंसान के गिर्दो पेश बिखरे हुए माहौल और समाज का इंसानी जिंदगी पर दूर रस असर जरूर होता है और इंसान उस माहौल से शऊरी या गैर शऊरी तौर पर जरूर मुतासिर होता है। अहद जाहिली की इंसानी जिंदगी मुख्तलिफ माशियत और शनाख्त वाले कबाइल में मुनक़सिम थी और कबीला 3 किस्म के लोगों पर मुश्तमिल हुआ करता था: आजाद, मवाली और गुलाम। कबीला के ये तीनों अनासिर कबीला के जुमला माशरती कवानीन और रस्म व रिवाज के पाबंद हुआ करते थे। हजरत खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा का अरब के 2 मशहूर तरीन कबीले रबिया व मजर के खानवादा बनु सलीम से ताल्लुक था। यह कबीला दीगर कबाइल के मुकाबले काफी कदर व मंजिलत का हामिल तस्वुर किया जाता था। हत्ता कि तमाम अरब पर इसी कबीला की हुक्मरानी थी।
شاہد کے طور پر اتنا کہنا کافی ہوگا کہ قریش بھی اسی قبیلہ کی ایک شاخ ہے۔ مزری قبائل سارے عرب میں مختلف مقامات پر سکونت اختیار کیے ہوئے تھے، جس میں حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ کا قبیلہ شہروں سے ذرا فاصلے پر بادیہ میں مسکون تھا۔ قبیلہ میں آپ کے خانوادے کو سردارانہ حیثیت حاصل تھی۔ آپ کے والد رئیس قبیلہ تھے اور سارا قبیلہ انہی کا مطیع و فرما بردار تھا۔ قبیلہ مزر کی زبان دانی اور لسانی مہارت کے لیے محض اتنا کہنا کافی ہوگا کہ عربی زبان و ادب کو زبان مزر سے تعبیر کیا جاتا تھا۔ آپ کا نامی تمازر بنت عمرو الشرید ہے۔ پورا سلسلہ نسب بے مثال قدر و منزلت کا حامل تھا۔ خنسہ لقب ہے، وہ عرب خاتون کے جس کے مرتبے کی نہ کوئی شاعرہ پیدا ہوئی ہے۔ عرب کے بڑے سے بڑے شاعروں سے رتبے میں اعلیٰ مقام رکھنے والی ذہین و ترین خاتون تھی۔ خنسہ کے معنی بھی ہرن کے ہوتے ہیں اور ہرنی کی طرح تیز و ترار بھی تھیں، اور اسی وجہ سے ان کو لقب خنسہ ملا تھا۔ نجد کی رہنے والی تھی۔ آپ کی 4 اولادیں تھیں جو قادسیہ میں شہید ہوئے۔ ان کے نام یہ ہیں: عبداللہ، ابو شجرہ پہلے شوہر سے، زید اور معاویہ دوسرے شوہر سے۔ فضل و کمال اقسام سخن میں مرثیہ میں حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنا جواب نہیں رکھتی تھی۔ ان کی زندگی کا جاہلی دور اور اسلامی دور دونوں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ وہ حقیقی انقلاب کی بہترین مثال ہے۔ انہوں نے اپنے بھائی معاویہ بن عمرو کے قتل پر بھی مرثیے لکھے تھے، لیکن دوسرے بھائی سخر بن عمرو کے قتل پر تو ایسے دردناک اشعار مسلسل کئی سال تک کہا جن کو سن کر مخالف قبیلے کے لوگوں کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے تھے۔ عرب کی اس نامور اور مشہور شاعرہ کا نسب 7ویں پشت سے شیر آفاق شاعر امراؤ قیس سے جا ملتا ہے۔ خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شاعری کی بڑی دلچسپ داستانیں تاریخ و سیرت کی مستند کتابوں میں آج بھی موجود ہے، اور بڑے بڑے جلیل القدر شاعروں نے ان کی عظمت و شیرہ کا لوہا مانا اور انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ جدیر عہد بنو امیہ کا مشہور شاعر جو کہ 110 ہجری میں فوت ہوا، اس سے جب پوچھا گیا کہ عرب کا سب سے مشہور سب سے بڑا شاعر کون ہے، انہوں نے جواب دیا کہ اگر خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شاعری میری نظر سے نہ گزرتی تو میں عرب کا سب سے بڑا شاعر ہونے کا دعویٰ کرتا ہوں۔ بشار اشار عرب کا ایک عظیم شاعر گزرا ہے۔ بتاتا ہے کہ عورتوں کے اشعار بڑے غور سے میں پڑھتا ہوں تو ان میں ہمیشہ مجھے کوئی نہ کوئی کمی ضرور مل جاتی ہے۔ لوگوں نے پوچھا کیا خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شاعری میں بھی کمزوری پائی جاتی ہے؟ کہا کہ نہیں، وہ تو مردوں سے بھی زیادہ بلند درجے کے اشعار کہا کرتی تھی۔ دور جاہلیت میں عرب میں رواج چلا آ رہا تھا کہ شعر و شاعری کی مجلسیں منعقد کی جاتی تھی۔ ان مجالس میں مرد اور عورتیں برابر حصہ لیا کرتے تھے۔ موسم بہار کا آغاز ہوتا تو یہ مجلسیں جمنا شروع ہو جاتی تھی، جہاں شعراء کو ان کے درجات کے مطابق تمغہ اور انعامات سے نوازا جاتا تھا۔ ان مجالس میں حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک ہوا کرتی تھی۔ ان کے مرتبے بے نظیر سمجھے جاتے تھے۔ ان کے
ان کے مرثیے بے نظیر سمجھے جاتے تھے. جب وہ اپنے اونٹ پر سوار ہو کر آتی تو تمام شعرا ان کے اونٹ کے ارد گرد حلقہ باندھ لیتے اور ان کو سننے کے لیے بے قرار ہوتے تھے. جب وہ اپنا شعر و مرثیہ سناتی تو لوگ جھوم جھوم جاتے اور خوب خوب داد دیتے. عرب کا ایک بہت مشہور شاعر گزرا ہے، زیادہ بن معاویہ، جس کی کنیت ابو امامہ ہے. کثرت شعر گوئی اور نکتہ رسی کی وجہ سے نابغہ کہا جاتا تھا. نابغہ یعنی نہایت ذہین و فطین، بڑا سمجھدار. وہ بھی خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اشعار بہت پسند کرتا اور انہیں کھل کر داد دیا کرتا تھا اور کہتا کہ تم اس وقت جنوں اور انسانوں میں سب سے بڑی شاعرہ ہو. تم جیسی سخنور آج تک پیدا نہیں ہوئی. خنسہ کے دو بھائی تھے، ایک کا نام معاویہ اور دوسرے کا سخر تھا. ان کے والد کا نام عمر تھا جو قبیلہ بنو سلیم کا رئیس تھا اور اپنے قبیلے میں بڑی عزت و وجاہت کے مالک تھے. وہ خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عالم جوانی میں پہنچنے سے پہلے ہی فوت ہو گئے. لیکن اس کے بھائیوں نے اپنی چھوٹی بہن کی اس طرح دلجوئی کی کہ باپ کی وفات کے بعد کا صدمہ اس کے دل سے نکل گیا. حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنے بھائیوں سے اخوت کی انتہائی حد تک محبت کیا کرتی تھی. اگر ان کے بھائی کی انگلی میں کوئی کانٹا بھی چبھتا تو ان کے دل پر نشتر چلنے کے برابر ہوا کرتا تھا. اس قدر ان کو تکلیف ہوتی تھی، اس قدر ان کو صدمہ ہوا کرتا تھا. حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کے پرخلوص ماحول میں انہی دونوں بھائیوں کے زیر سایہ عمر رفتہ کے شب و روز طے کیے. بھائیوں کی شرافت طبع اور بلند ہمتی نے ان کی ذات پر بھی بہت اثر ڈالا. یہ بھی عزم و حوصلہ، صاحب رائے اور قوت فیصلہ میں بے مثال ہو گئی. ان کا شمار مدبر اور نہایت سوجھ بوجھ رکھنے والی دو شیزاؤں میں ہوتا ہے. اللہ نے صورت بھی حسین بنائی تھی. بہت حسین بنائی تھی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کرنے کے بعد توحید کی روشنی فاران کی چوٹیوں سے نکل کر یثرب کے مینار نور بننے کا شرف ملا. خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جوانی تب تک ڈھل چکی تھی. اس وقت مدینہ منورہ میں اسلامی ریاست قائم ہو چکی تھی. انسانیت نے صدیوں تک تاریکیوں میں دھکے کھائے تھے. انسانوں کے درمیان حق کا چراغ روشن تھا. قبیلہ بنو سلیم میں جب یہ دعوت اور روشنی پہنچی تو خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ پیغام مانوس اور پسندیدہ محسوس ہوا. خوش وقت تھی. لمبا سفر طے کیا کر کے مدینہ پہنچی. آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری دی اور اپنے پورے قبیلے کے وفد کے ساتھ ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گئی. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. قبول اسلام کے چند دنوں بعد وہ اپنے علاقے میں واپس چلی گئی، مگر کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ بے قرار ہو کر واپس مرکز اسلام میں آ گئی اور پھر یہیں مقیم ہو گئی. اس وقت ایران اور روم کے مقابلے پر جنگیں جاری تھیں. یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت تھا اور حضرت سعد بن ابی وقاص ایران کے مقابلے پر قلعہ تعمیر کرتے تھے، قلعے پر قلعہ فتح کرتے. کسرا کے نام نہاد سپریمیسی کو خاک میں لانے کا فیصلہ کیا. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے امیر المومنین کی خدمت میں خط لکھا کہ ان کی مدد میں تازہ دم فوج روانہ کی جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس تازہ دم لشکر اسلام کو مدینہ سے رخصت کرنے کے لیے باہر تک پیدل چلتے ہوئے ساتھ ساتھ گئے.
उसी मौका पर वो दुआएं भी देते रहे और नसीहतें भी करते रहे। और उसी मौका पर आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ऊंट पर एक बूढ़ी औरत को बैठे देखा, तो पूछा आप कहाँ जा रही हैं? वो फरमाने लगी अपने 4 फर्जंदों के साथ मैदान जिहाद में जा रही। वो बूढ़ी खातून सैयदा खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा थी। ये मुजाहिदीन की माँ थी। ये मुजाहिदीन जब मैदान जंग में पहुंचे तो हजरत खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने बच्चों को रात के वक्त अपने खीमे में एक यादगार नसीहत फरमाई। कहा मेरे बच्चों, जब तुम देखो कि लड़ाई पूरे जोर शोर पर शुरू हो गई है, आतिश जंग के शोले चारों तरफ भड़क उठे हैं और उसके खौफनाक शरारे मैदान में चारों तरफ फैल गए हैं, तो लड़ाई में कूद पड़ो। तुमने अपनी रजा और अपनी खुशी से इस्लाम और ईमान की दौलत को सीने से लगाया है, फिर अल्लाह की राह में हिजरत का शर्फ भी हासिल किया है। खुदा की कसम, जिस तरह तुम एक माँ के पेट से पैदा हुए हो, उसी तरह एक बाप के सुल्ब से पैदा हुए हो। मैंने तुम्हारे बाप से कभी खयानत नहीं की और न कभी तुम्हारे मामुओं को रुसवा किया। तुम्हारा हसब व नसब हर ऐब और दाग से पाक है। आखिरत की दायमी जिंदगी दुनिया की हयात फानी से कहीं बेहतर है। अगर मैदान जंग में लोगों के कदम उखड़ जाएं तो तुम लोग आगे बढ़ना, अल्लाह का जिक्र और दुआएं करते हुए मैदान में डट जाना। खबरदार, अगर तुम मैदान जंग से भाग कर वापस आए तो मैं तुम्हें कभी माफ न करूंगी। जब हाथियों के लश्कर ने हल्ला बोला तो आगाज में गाजियों के कदम उखड़ गए। फातिहीन पर बड़ा कड़ा, बड़ा सख्त वक्त आ गया था। ऐन उसी लम्हे सैयदा खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा के चारों बेटों ने एक दूसरे को नाम बनाम पुकार कर कहा कि माँ की नसीहत याद करो। चुनांचे वो आगे बढ़े और हाथियों के सूंड को काटना शुरू कर दिया। अब ईरानी हाथी पीछे की तरफ भागना शुरू हो गए। उखड़े हुए कदम जम गए। शाम को लोग अपने खीमे में वापस पलटे तो कौन जिंदा सलामत वापस आया और कौन खिलत शहादत से सरफराज हुआ। जंगो जदाल और कत्ल गारत गिरी के खूगर अरबों में आए दिन बाहमी फसाद और क़िताल होता रहता था और अपने को चुस्त तो दुरुस्त रखने के लिए उस वक्त की बेहतरीन वर्जिश यही कबायली जंग होती थी। झटपटे में चिराग जल रहा था और आज उसमें बूढ़ी माँ खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा अकेली बैठी थी। इस खीमे में कोई भी वापस ना आया। साद इब्न वकास रजी अल्लाह ताला अन्हु को मालूम हुआ तो खुद चलकर उस खीमे में पहुंचे। बहादुर और जर्री साद के लिए जबान से एक लफ्ज निकालना मुश्किल हो रहा था। कदम लड़खड़ा रहे थे और जबान साथ नहीं दे रही थी। बहादुर माँ साबिर शाकिर खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, साद बताओ जंग का क्या नतीजा रहा? साद रजी अल्लाह ताला अन्हों ने बमुश्किल जवाब दिया कि आपके चारों बेटे शहीद हो गए हैं। माँ ने फिर पूछा, जंग का नतीजा क्या हुआ? सिपा सालार ने बताया कि अल्लाह ने फतह अता फरमाई है। ये सुनना था कि सैयदा खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा सजदे में गिर गईं। उनकी जबान पर न कोई नौहा था और न कोई बहन और न मरसिया। वो अल्लाह का शुक्र अदा करती थी, ए अल्लाह, मैंने ये कुर्बानी तेरी राह में पेश की है, तू इसे कबूल फरमा ले। ए अल्लाह, बूढ़ी माँ को अपने बच्चों से जन्नत में मिला देना। किसी शायर ने हयात खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा की हकीकी तस्वीर कशी उनकी ही एक गजल जिसका मफहूम यूं है,
کہ وہ ایک گائے کی تصویر کشی کر رہی ہیں جس کا نومولود بچہ فوت ہو گیا ہے، اور اہل خانہ نے دودھ نکالنے کے لیے بچہ کی کھال میں گھس بھر کر حقیقی بچہ کی طرح ایک دھوکہ بنا دیا ہے، جو گائے کے پاس کھڑا رہتا ہے اور گائے اسے اپنا حقیقی باحیات بچہ تصور کرتی ہے۔ یہ بیچاری گائے اسی دھوکہ کے ارد گرد چکر لگا رہی ہے، چوم رہی ہے اور پیار کر رہی ہے، چراگاہ جاتی ہے، چرتی ہے کہ اچانک بچہ کی یاد آتی ہے اور دوڑی ہوئی بچہ کے پاس آتی ہے، پھر چومتی ہے، پیار کرتی ہے، لیکن بچہ کی عدم حرکت کی وجہ سے اسے شدید بیمار تصور کر کے خود بھی غم میں گھلی جا رہی ہے۔ حضرت خنسا رضی اللہ تعالی عنہ اس واقعے کی تصویر کشی کرنے کے بعد کہا کہ میرا غم و اندوہ اس بیچاری گائے سے بھی فزوں تر ہے۔ اس واقعے کے 10 برس بعد 24 ہجری میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس دنیا سے اپنے خالق حقیقی سے جا ملیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ بہت بہت شکریہ آپ کا محترمہ مسرت ناز صاحبہ، آپ نے کافی تفصیل سے ہم سب کو بتایا حضرت خنسا کے دور جاہلیت کے بارے میں بھی، اور پھر کس طرح سے انہوں نے اسلام قبول کیا، اور جو سب سے بڑی قربانی انہوں نے اسلام کی راہ میں اپنے بیٹوں کو دی، وہ واقع مثالی ایک قربانی ہے جس سے آج کی تمام مائیں نصیحت حاصل کر سکتی ہیں۔ اور ہم سب کو بھی یہ کوشش کرنی چاہیے کہ نہ صرف یہ کہ ہم خود اپنی اصلاح کریں، خود اسلام کے راستے پہ چلیں، بلکہ اپنے بچوں کو بھی تلقین کریں کہ وہ اسلام کی راہ میں جان دینے تک کو تیار رہیں۔ یہ ایک خاص بات ہے جو خنسا کی زندگی سے ہمیں ملتی ہے، کیونکہ عام طور پہ مائیں اتنے کمزور دل کی واقع ہوتی ہیں کہ وہ اپنے اوپر تو تمام پریشانیاں جھیل لیتی ہیں، لیکن وہ اپنے بچوں کو نہیں چاہتی کہ ان کے بچوں کو کسی قسم کی پریشانی ہو یا کوئی تکلیف پہنچے۔ تو یہاں ان کی زندگی سے ہمیں یہ مثال ملتی ہے کہ کس طرح انہوں نے اللہ کی راہ میں اپنے بچوں کو شہید کر کے، اپنے بیٹوں کو شہید ہونے پہ اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ کی جان دی ہوئی امانت تھی، اور اسی کے لیے ہم نے اس کی جان اسے واپس کر دی۔ تو بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول کرے، آپ کو مزید زور بیاں عطا کرے۔ انشاءاللہ ناظرین پھر آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں ہم سب کو ضرور یاد رکھیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔